अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, हम लोग हज के टॉपिक को पढ़ रहे हैं। आज हम इसका लास्ट लेक्चर लेंगे फर्स्ट ईयर के बच्चों के लिए। तो ज़ायरीन खाना काबा की कैफियत, अच्छा इसको मैं पॉइंट्स की सूरत में आपको बताऊंगी कि इसमें पॉइंट्स क्या हैं। कि इसमें जो ज़ायरीन होते हैं हर मरहले पर उनकी अखलाकी और रूहानी तरबियत होती है। उसमें जब वो अपने घर वालों को, नंबर 1 हो गया ये नंबर 1 कि उसकी अखलाकी और रूहानी तरबियत होती है। अखलाकी और रूहानी तरबियत, रूहानी तरबियत, ये अब मेरी इधर बस बोर्ड पे ऐसे ही लिखा जाएगा, तरबियत का सामान हो जाता है। ठीक हो गया, नंबर 1 हो गया। अखलाकी और रूहानी तरबियत होती है। ज़ायरीन ने खाना काबी कैफियत के बारे में मैं पढ़ रही हूँ। उसके बाद ये है कि उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट इसका हम लिख लेते हैं कि इस दीनी माहौल और पाकीज़ा फ़िज़ा में जब वो मनासिक हज अदा करता है तो उसकी अजीब कैफियत होती है। अच्छा, मैदान अरफात में उसे क्या बिशारत, नंबर 2 का पॉइंट हम क्या बनाएंगे कि जिसमें हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो खुतबे की वो मिसाल याद आ जाती है, जिसमें उन्होंने कहा था कि मेरे बाद जो है गुमराही से बचने के लिए कुरान और हदीस को मजबूती से थामे रखना। तो दूसरा क्या हो जाएगा, कुरान और हदीस को, कुरान कुरान और हदीस को की इत्तबा लिख सकते हैं। कुरान और हदीस को मजबूती से थाम लेना, या आप कुछ भी इसका पॉइंट बना सकते हैं, मजबूती से थामना, ये हो जाएगा। ठीक हो गया। दूसरा पॉइंट ये लिख लिया हमने इस पैराग्राफ में। ये इसको पैराग्राफ को ये मैं खुद पॉइंट्स बना रही हूँ, आप अपनी किसी दूसरी बुक से देखना चाहें तो आप देख सकते हैं। यानी पहला हो गया कि उसमें हर बंदे की अखलाकी और रूहानी तरबियत होती है, घर वालों को छोड़ के जाता है। फिर उसकी जो आखिरत का नमूना पेश होता है, उसका सारा जो सफ़र होता है वो एक तरह का आखिरत का एक नमूना होता है। और फिर उसके बाद दूसरा आ गया कि हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि आज के दिन मैंने तुम पर ये दिन को मुकम्मल कर दिया। ये मैदान अरफात में दीन, जो मैदान अरफात है, नंबर ये 3 लिख देते हैं कि मैदान अरफात में, मैदान अरफात में हजूर के खुतबे की, हजूर के खुतबा हजूर के खुतबा की जो है बेमिसाल हिदायत, के खुतबा की बेमिसाल हिदायत। ये पॉइंट मैंने आपकी बुक से ही लिया है, बेमिसाल हिदायत। ये देखें यहाँ पर, ये मैं आपको बुक से भी दिखाती हूँ कि ये यहाँ पर ये देखें, ये वाला कि बेमिसाल हिदायत, जहाँ से हम पॉइंट्स बना रहे हैं उसे ये हुक्म याद आता है कि मेरे बाद गुमराही से बचने के लिए, ये पॉइंट आप पहले लिख लें, कुरान और हदीस को मजबूती से थामे रखना। ठीक हो गया। अच्छा, कुर्बानी अब आ जाता है, अगला पॉइंट है कुर्बानी करते वक्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बेनज़ीर कुर्बानियां याद आती हैं। वो सोचता है कि जुमला कुर्बानियों के मुकाबले में नफ्स की छोटी मोटी ख्वाहिशात की कुर्बानी की हकीकत ही क्या है। क्या होता है कि कुर्बानी करते वक्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बेनज़ीर कुर्बानियां याद आती हैं कुर्बानी करते वक्त। और फिर वो उसको लगता है कि मेरी ये जो है, मेरा ये जीना मरना भी अल्लाह ही के लिए होना चाहिए, ये मामूली सी कुर्बानी है, इसके लिए तो कोई सफ़र की सोबतें कुछ भी मानी नहीं रखता। तो इसमें क्या है, हज़रत इब्राहिम, हम क्या पॉइंट बनाएंगे कि हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बेनज़ीर कुर्बानियों की याद दही, या हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बेनज़ीर कुर्बानियों की याद। ये चौथा पॉइंट बना लेते हैं कि हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बेनज़ीर कुर्बानियों की याद, की बेनज़ीर कुर्बानियों की याद। अच्छा, आप चाहें इनको आप इस तरह पॉइंट्स जब आप बनाएंगे तो आपको याद रहेगा कि इस पैराग्राफ में हमने क्या पढ़ा है। ठीक हो गया ना। अब फिर उसमें ये आयत का तर्जुमा ज़रूर लिखिएगा। फिर वो कहता है कि मेरे लिए ये मामूली, ये आप सारा डिटेल में बुक से पढ़ें, मैं अब आपको पॉइंट्स के हिसाब से बता रही हूँ। मेरा तो जीना मरना भी अल्लाह ही के लिए होना चाहिए। ऐसे में उसके लबों से ये कलमात जारी हो जाते हैं। कौन से कलमात जारी हो जाते हैं? इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अब ये देखें, ये मैं थोड़ा सा नीचे कर लेती हूँ,
میں ابھی یہ ادھر یہ آیت جو ہے یہ دیکھیں، اس کا ترجمہ بھی آپ لکھ سکتے ہیں اور بغیر اعراب لگائے آپ اس طرح لکھ سکتے ہیں، انا صلاتی. یہ دیکھیں، اس کو یا ریز کر لیتی ہیں اور پھر میں دوبارہ سے اس کو لکھ دیتی ہوں. ایک منٹ میں اوپر لکھ دیتی ہوں، ٹھیک ہے. اس طرح کرتے ہیں کہ ہم اس کو اوپر لکھ لیتے ہیں یہاں پر، ٹھیک ہے. یہاں پر یہ دیکھیں، اس طرح آپ لکھیں انا صلاتی. یہ اب میں اعراب نہیں لگا رہی، یہ دیکھیں انا صلاتی، صرف یہ تھوڑے چھوٹے موٹے اعراب لگا لیں. یہ انا صلاتی یہ ضرور لکھیں، اور جب آپ اس طرح لکھیں گے تو آپ کو بھولے گا ہی نہیں. یہ نظر آ رہا ہے آپ کو؟ میں ذرا سیٹ کر دیتی ہوں، کیمرہ سیٹ کر دیتی ہوں. یہ دیکھیں انا صلاتی، انا بے شک، صلاتی آپ فرما دیجئے کیا؟ نماز، میری نماز، ون نسکی، ون نسکی اور میری قربانی. واو، یہ دیکھیں واو نسکی. یہ آپ اس طرح لکھ لیں تو آپ کے لیے بے حد ایزی ہے. نسکی، اور پھر یہ بھولے گا بھی نہیں. نون کے اوپر پیش ہے نسو کی، کاف کے نیچے زیر، کاف چھوٹی ہے، اور پھر واو مہیایا، یعنی انا بے شک میری نماز، میری قربانی. یہ دیکھیں میری قربانی، وہ مہیایا، وہ مہیایا، مہیایا. آپ اس کو ضرور اس طرح لکھا کریں، اس سے پریکٹس ہوتی ہے. مہیایا دوسری طرح بھی لکھ سکتے ہیں، یہ بھی ٹھیک ہے. مہیایا میری نماز، میری قربانی، و مہیایا میری جو ہے وہ زندگی، میرا جینا، و مماتی، و مماتی، مماتی. یہ دو زبریں آئیں گی، مماتی، للہ، اللہ کے لیے. اور یہ دیکھیں میرا میری زندگی، آپ فرما دیجیے بے شک میری نماز، میری قربانی، میرا جینا اور میرا مرنا اللہ ہی کے لیے. مماتی رب العالمین، مماتی للہ رب العالمین، للہ رب العالمین، عالمین. ٹھیک ہو گیا؟ این کے اوپر کھڑی بات آ جائے گی. ٹھیک ہو گیا اس کا ترجمہ کہ میرا جینا اور میرا مرنا اللہ ہی کے لیے ہے. رب العالمین جو تمام جہانوں کا رب ہے، لا شریک لہ. پھر آگے آئے گا یہ لا شریک لہ، لا شریک لہ، وبذالک، وبذالک یعنی کہ اس کا کیا مطلب ہوا؟ لا شریک لہ، اس کا کوئی، لا کا مطلب نہیں، شریک کوئی شریک نہیں، لہو یعنی کہ اس کا کوئی بھی شریک نہیں، وہی اللہ کے سوا کوئی بھی اس کی عبادت کے لائق نہیں. اور وبذالک امرت وانا والمسلمین، وبذالک اور وبذالک امرت، اور مجھے حکم دیا گیا ہے. وبذالک و بذالک، وبذالک امرت، امرت میم کے نیچے زیر آئے گی، امرت وانا، وانا اول المسلمین، وانا اول المسلمین. ٹھیک ہو گیا؟ یہ دیکھیں اس کا ترجمہ یہ ہو گیا کہ
آپ فرما دیجئے بے شک میری نماز اور میری قربانی اور میرا جینا اور میرا مرنا اللہ ہی کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا رب ہے، اس کا کوئی شریک نہیں۔ وَبِذَالِکَ، اور مجھے وَبِذَالِکَ امرت کا مطلب ہے حکم دیا گیا، اور مجھے حکم دیا گیا ہے اول المسلمین، اول سب سے اول فرما بردار ہوں، اور میں سب سے پہلا فرما بردار ہوں۔ یقیناً آپ کو شاید یاد ہوگی یہ آپ حج میں کہیں بھی لکھ سکتے ہیں۔ تو اس کے بعد یہ نیکسٹ آ جاتا ہے کہ مقام منہ میں، اب یہ ہم نے 4 پوائنٹ لکھے تھے، مقام منہ میں وہی سزم کے ساتھ، اچھا وہ اس ارادے کے ساتھ اس کو شیطان کو کنکریاں مارتا ہے کہ اب یہ میرے والد میرے اور میرے اللہ کے، کہ اگر یہ میرے اور میرے اللہ کے درمیان حائل ہونے کی کوشش کرے گا تو اسے پہچاننے میں غلطی نہیں کروں گا، اسے یعنی کہ پہچاننے کی غلطی، میں دوبارہ اس کے جھانسے میں نہیں آؤں گا، میں دوبارہ یہ غلطی نہیں کروں گا، اس کی رکاوٹ کو دور کر دوں گا۔ اور اس کی ایک نشاندہی ہوتی ہے کہ وہ شیطان کو کنکریاں مار، یہ اگلا پوائنٹ آپ لکھ سکتے ہیں، شیطان کو کنکریاں مارنا، شیطان کو مینا میں کنکریاں مارنا، مینا میں جب وہ بیت اللہ کے سامنے پہنچتا ہے تو اس کی روح اس خیال سے وجد میں آ جاتی ہے کہ جس گھر میں زیارت کی تمنا تھی وہ آج نظر کے سامنے، اللہ سے لو لگائے رکھنے کی یہ کیفیت حاجی کے کام آتی ہے۔ طواف کے بعد وہ صفا اور مروہ کے درمیان پھر صفا اور مروہ کے درمیان صحیح کرتا ہے، تو گویا زبان حال سے یہ کہتا ہے کہ اللہ تیرے قرب سے حاصل ہونے والی اس قوت ایمان کو میں تیرے دین کی سربلندی کے لیے وقف کر دوں گا، یعنی اس کا بھاگنا، صفا اور مروہ کے درمیان بھاگتے ہیں نا، صحیح، صفا اور مروہ کے درمیان صحیح، یہ چھٹا پوائنٹ آپ لکھ سکتے ہیں، صفا اور مروہ کے درمیان۔ یہ آپ چاہیں تو پوائنٹس کو اس طرح لکھ کے آپ کے کو یاد رہے گا، اور ایک پورے ٹاپک کی ایک طرح کا یہ پورا خلاصہ کہہ سکتے ہیں، صفا و مروہ کے درمیان صحیح، یہ آپ جو ہے نا پورا ایک طرح کا ٹاپک کا یہ خلاصہ آپ چاہیں تو ایسے لکھ سکتے ہیں، اگر آپ کو یاد کرنے میں بہت آسانی ہو جائے گی۔ اچھا جی، یعنی کہ اس کا بھاگنا، اللہ کے لیے بھاگنا، تو اس بات کی دلیل ہے کہ وہ اسی طرح دین کی سربلندی کے لیے اپنے آپ کو وقف کر دے گا۔ یہ سب چیزیں حج کے دوران اس کو قدم قدم پر یاد رہتی ہیں۔ پھر عمر بھر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کروں گا، دل کی یہی تمنا دعا بن کر اس کی لبوں تک آ جاتی ہے۔ اچھا ایک آیت میں نے لکھ کے دکھائی، آپ اسی طرح اگر آپ کہیں گے تو میں اور بھی لکھ کے دکھا دوں گی، یہ اسی طرح آپ لکھیں، میں نے ایک آپ کو اللہم، یہ اگلی آیت ہے، آخری آیت ہے کہ